تے شفیق الوارو کرے تجھے مسجد میں قبر وارا سائیں افتتاح کر آیا ہے ارے وہ بن کے ڈن آفیسر پہ چلے چاندا تے کٹ مارو سائیں پاس آیا نڑے آفیسر تکڑی شفیق من تو چاہے تو میں صبح جو سویر ہوتی فون درگاہ شریف تے تو سائیں جن کتے ہیں ہنن جو سائیں جن تبھی صحیح نہ ہے اسپتال میں داخل ہن تے پریشان ہو نے استفال اسپتال میں داخل کراچی میں اے دے بہاری میں پی مسجد جو افتتاح سبحان اللہ جی سبحان اللہ بہاری ونی سکن تھا تو نتھو قبول تا جا جی سبحان اللہ گلا جو نہ گلا جو نہ حسین حسین منی وانا من الحسین حسین مجھو ماں محمد حسین جو آیا سب ہاتھ متھے کھڑی جو اسا بھی حسین جائیں اے وہ امام حسین علی مقام جڑے کربلا دے میدان میں آیو دہی مرم دی رات پجے غلامن کے قرائے تا فرمائے دا جو کی رات مہمان ہوں تا ونجو تا بھلی ونجو ان ظالم دی جنگ موسی جھڑو موسی جیسے یہ سانوی دا سے غلامان حسینی جان دینے سے نہیں ڈرتے یہ سر کٹ جائے جا رہ جائے پرواہ نہیں کرتے سنا اسے نا ہکو ہکو تھی کرے تجھے متا قربان اٹھی دا سے بیٹا عیسائی کو پوچھو ترجمو سبحان اللہ ہکو سر حبیب کے آونی دے لج مرا سبحان اللہ ہکو سر حبیب کے آونی دے لج مرا پر ہجن سر کھڑا تمہارے وارے وڈھیا سبحان اللہ ارے سجو ساتھ رات جو ٹیم سائیں جو حکم کیو ہن نٿا وجو تا نصیحت تو کیو میں کہی فرمایا تا رات ننڈ نہ کنی آ سدی رات قران پڑھو سبحان اللہ جی مجھے سائیں کہ کھینے میں یاسین جو آواز کانے مزمل جو آواز کانے مدثر جو آواز کانے توہا جو آواز جانے کانے قران جو آواز ادھرات دیا مولا حسین قرآن پڑھے تو پیو تے کنن تے رون جو آواز آیو اللہ دکھو ایندڑ آواز آ پان بار نکری دسن جو تے بی بی زینب روئی رہی ہے حسین جی بھیڑا پان جلد جلد میں ایندا ویا پان فرمایو تے زینب ہور سو سنبھال چوتھی روئی ارے بھا بھیڑ جو بھاو کے ڈٹھو تے چپڑی پئی اللہ قسم تھی اللہ جو بھین کے بھائر پیارا ہوندا ہیں بھین چبڑی دی چے دادا حسین سچ بتائے اساس کے سبانے مدینے کہر وٹھی لگو اللہ اے قافلو کہر کھائے لندو زینب پچھندی یا تا حسین چھو حسین پچھندو آتا زینب چھو پڑھ فرمائیو دادا حسین ماں قرآن پڑھ دی ننڈ وٹھی ویا خواب میں تھی نسا ٹرین کا بسا جوان ہے اسا جے کھیمن دیے چو دارو پھرن دا پایا ماں تھی جوان کے رایو پرے تھی ونیو اسا مدینے جا مسافر آنیو آئیو نا اسا آل بیت گھرانے جائیوں اسا جے گھرن نے تو ملائک بھی موقع لگو سوا نہیں داہن نے اما کہہ رہا ہوں اسا جے کھیمن جے جو دارو دا فرو تو چون پیات زینب ننڈ نہ کرو تھی حسین اسا پیار کر جو کی رات مہمان تھی سہی کہہ رہا ہوں تو نکاح بٹائے تو فرمائے تو سنانی نہ تھی ماں دل پر محمد کریم آیا ہے سبحان اللہ
اے علی المرتضیٰ جی، اے حسن المصطفیٰ تھی نانا کی آیا ہو؟ فرمایو زینب اواں مدینو چھجو آ تے ماں محمد بھی مدینو چھجو آ ہے۔ اللہ اداؤ سے سچ بتائے سبانے مدینے سازا ڈالندے پانا فرمائے تو زینب صبر کر سبانے گھڑو روڑو پوتی اے سجو ساتھ لٹ جیوی دی ان اللہ ما صابرین پر بی بی کے صبر دی تلقین پجی بھیڑ کے صبر دی تلقین فرمائے نکتا جو تو وری بے پاس نہ روڑ جو آواز پہ اچے کن سو تو بی بی شور بانو روئے تھی ادا چاوجا سال جو سین کیکھے پرچائے کیکھے پرچائے پانی بھی میرے مت مجھے حسین جے نرم جسم تے گگڑا لگن اما تو کیرا تنکا بٹائے فرمائے دی شربانو نتی سجانی مفات مت زہرا آیا ہے ارے تنی دو بٹائے فرمائے تا گگڑا کربلا جا مادر تھے میرا سی گلن تھارت پھڑا علی تھے اگیا سی مڑائی ماف قیاس خالق بدلے خون جے ارے صبح جو ٹے ماں سجو ساتھ مٹ جیو وہ مسلمانوں کے ریبان میں چاہتی پایو ارے اللہ تو آجے بچن کے آیاتی دے پر جے کرے اچانک کو بچو ایسی ڈنڈو تھی دعا انہیں جے گھر جو عالم چاہتی دعا پر یار جن گھر میں کھڑی داہل امرن کے چے باجی جوارو کجائے بسرو سٹو کٹ جائے جو آجو کی دہاڑو مہمان تھی ارے آل بیت جن شہید بیاتھن حسین لاش مبارک کھڑی پہنچے تو قرآن تو جانے تا بسترا کونا ارے تتل کربو بلا جے واری دے نو لاش مبارک رکھے سجا دہاڑ امام حسین علی مقام لاش تو لیا جب اکیلو حسین بتوا پان سدھو امام زین العابدین دے کھیمی میں آیا نے بیمارا زین العابدین ارے پان لٹھ دے اٹھا بیٹھا ہے زین العابدین چھو تھیو ہاں وہ بابا ماں بیمار ہویا ہوتی نہ تو سکا پر مکے موقع دے تا ماں بھی او نائی بھی دوں جانے مجھو ادو علی اکبر ہویو زین العابدین نا تو ماں نسل پیدا تھی دو بابا مطا نانا محمد ماں کے میارنے تزین العابدین بٹھو بٹھو بابو ہی ان کے قربان کی پانا چھونا قربان تھے فرما زین العابدین ہارے بدھو ماں بھی وجڑ وارو آیا ہے وہ جڑی ملا پی ہوئی دو آج دا کرنو آ تو بھائی رچے وڈے بھاو کے پگا بدلائی دا ہن ارے بھاو تا شہید تھی نا تھی کیر پگا بتائی دی وری چاچا آئی دا ہر تا پگو بدائیو سے چاچا بھی شہید تھی نا تھی کیر پگو بدائی دی وری سو پہی دا ہر پگو بدائیو سے اوے بھی شہید تھی آتی ارے اتھی تمہا حسین تو کے پاجی پگا بدلائی حسین حسین امام حسین العابدین کے جنہی مولا حسین پاجی پگا متے تے رکھی پانو فرماتا زین العابدین اجو کھا پا تو مجھو پگدار پٹھا پر وسیعت تو قائم تو بابا کیڑی تا وسیعت کہو فرمایو سبارے ہیں سجو ساتھ تو نکھن جو تو کھے وٹھی وجلو مجھے زینب جی پارت تھی
مجھے امے کلثوم بھیڑ جی بارت تھی مجھے شربانو جی بارت تھی بدی بھیڑ سیدہ سکینا کی نٹھڑی تھی بارت تھی پر جانے لاب دینا جدی لٹل کافلو وٹھی ونی تا گھر نہ وٹھی ونی جائے سیدو نانے محمد جی رو دے تے ونی جائے اللہ اللہ مجھے نانے کے مجھا سلام نہیں اے داستانو بتھا جائے تا نانا محمد تجھے کلن جے سارا اسے رسا تجھے امت ہے آلو کرنے اللہ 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 امام حسین علی مقام بجے بجڑے کا موکل آئے وصیت کرے وری ہارے آرن دے بجے گھرن دے تو نے حسین جو آیو جکی جو سامان بدلا نیانن جو ڈٹھو تو حسین بھی تیارو تھیو اڑے نیانیو بھجی آیو حسین کانے فرمایو دادی جے نہ وڈے تو جا جنے مجھو ادو غازی عباس ویو فرمائے جدو پھلو نہ کجو اسا کے نانے صبر دی تلقین دنیا او دن ول موکل ائے روان تھو منٹ موڑے خیال کر بو بھلی گوڑا گاڑ یہ گوڑا قیامت دی عذاب کو بچائے چھڈی دئی ارے امام حسین دی کی من کا نکتو نا یہ آڑن دے منہ کرے یا تو کرے متھے سلام تھو کرے نا نا ارے کڑا سلام خوشی جاتی دا این حسین سلام تھو کرے تو ما ونجا وچو امام حسین علی مقام وعدے میں یزید لعنتن جے سامو آئے حجت قائم کے یزید جا ماں کے سنانو تھا ماں کے رایا ماں محمد جو کلن جو سارو سے رایا سبحان اللہ ارے ماں وہ حسین آجے کو مجھے دن محمد ایک محبوب جی زبان جو سی دوس ماں وہ حسین آجے جلانی وجہ کھڑی دی ہوں ظالمہ خط تھا لکھیا تے یزید نے بھاگا تھن رے بیٹھا بوتھو تھا جنگ شروع کیو پر جے کو پیو میدان میں اچھے شیر جو بچو بھی شیرو بے شک آواز سن تو دی سبحان اللہ بیٹھا ہی ترجمہ کیو جے تو کام مل کر بلا میں آیا سید شیر تن مارے تلوارن سی ڈوڈ کیاں ٹھیر ارے دانیا ات دلیر بس حملو میر حسین جو حسین جی یہ یزید جیسا وہ آیا یہ شیر بکرن میں کائے پودو آ بچی دی جدیدی پھگا تو سلا کے ہوں تو ہکڑو ہکڑو بھی دو تو پوری نہ بولس ہانے گل جی حملو کیوس تو کے بازان او گر جی جو مجھے مولا جے تا حملو کے اندر ٹیٹری ہتی دے لگا تلوارن جا گاہ تھا ارے مجھو مولا حسین جنے گھوڑے کا ہیٹ پیو جے دے قسم تھی اللہ جو تا بی بی زینب نمالا نیڑ کرے نسے تھی کی من کا نسن پیو تا جے کو سارو آگو حسین نے تو پیو وہ جنی مجھو مولا حسین جنی مل گھوڑے مبارک کا ہیٹھ آئیو تو شمر لئین نباغو متھا چڑھی ویٹھو چوے تو شمر سوتو کر موسیٰ کیڑو کیا ہے اج مکھے موکل دے تما نماز پڑھا اج جمعے جو دیا مجھے نانے جا امتی خطبو پڑھدا ہوں دا جمعو پڑھائیں دا ہوں دا اج چھڑ تما برکا تو پڑھا دا شفاعت کندو مائے شمر رتھو مجھے مولا جے وضو جے لائے پانی کون مولا جے تیم ماما جے لائے مٹی کون پانا خون سا تیم ماما کرے اللہ اکبر کیوں وہ جنی مل سر سے دے میں کیا ہوں دا ظالم سوچو جو تا ان کے شفاعت نصیب نہ ہوئی ان ظالم جیے وار کیو مجھو مولا ہوں سیدے میں شہید تھی ہوں دا ظالم چھاکے اور بمنٹ بھوڑے دسو ارے ظالم تلوار ہوتے آئی جتے مجھو محمد مٹھونی دو ہو
نبی محبت رکھنے والا ہو. ارے اکبر شہید تھو تے تلوار ہٹ نہ تھی, اون محمد شہید تھو تے تلوار ہٹ نہ تھی, غازی عباس شہید تھو تے تلوار ہٹ نہ تھی. اللہ انا سید 72 جان قربان تھیا تلوار ہٹ نہ تھی, پر جے نماز جو ٹائم آیو حسین تلوار پھٹی گئی. اللہ تے کرے حسینیو نماز نہ چھڈیندا کیو؟ یا تو حسینی نے سدایو, جے حسینی سدایو تو نماز پڑھتا کیو؟ سمجھو انشاءاللہ, اللہ سمجھی کے نمازی بڑھائے. آمین چاہو, کھلی آمین چاہو. نبی جے محبت کروارو, مدینے جے تاجدار صلی اللہ تعالی وسلم دے پیار کروارو, ہن حسین جے من شہید تھیو. انا للہ و انا الیہ راجعون. ظالم چھا کیو؟ حسین جے سر مبارک میں تیر وٹھوں. یہ سر مبارک متھے کھیو نماز پہ لانتی بڑھائیں. ارے جڑے حسین شہید تھو تے ظالمن کھیمن دے کا کئی. ارے جے اہل بیتن جے گھرن میں ملائک موکل کا نہ چن, اج ظالم جدید گھرن میں کاہ پیا. نیاڑن وارو بچڑن وارو کچھ ہاں اوتے دا تھوڑو نیارو کیڑیو پیارو ہوندیو. ارے ننگ کیڑا پیارا ہوندا ہے. انہاں محبوب جے بچڑن جے کھیمن دے ظالم کاہے پیا. امام زین العابدین جے ہتھن میں ہتھ کریو ہے. ہاں یہ لٹل قافلو وٹھی جڑی مل روانو تے آخری تو گل کیا دعا تو گڑا لٹل کار رات جڑی روانو تھیو تے بی بی زینب تھی جے تے زین العابدین انن ظالمن کے جد ظالما سجو ساتھ اساں جو لٹے چھجو. پر جے کے بھی شہید تھیا ان جا لاش حسین گھر کھڑی آیو. بولا حسین جو لاش کوئی بھی گھر نہ کھڑی آیو. ہن ظالمن کے جد 5 منٹ اساں کے چھجو تے ساتھ حسین کا موکلایو تا لو. ارے قسم تھی اللہ جو ان لاش مبارک دے متھا جے کے تلوارن جا گاہ تھلا ٹیٹری تیر لگل ہا. ارے جان چور چور تھل ہی جڑی اماں زینب متھو آئی ہندی بھاو جے تے چھا گزریو ہوندے سی. اللہ جڑی شہر بانو متھو آئی ہندی تے چھا گزریو ہوندے سی. ارے ام کلثوم بھیڑ ہوئی زینب جی ننڈی علی جی نیانی ہی متھو بھاو جائے تے چھا گزریو ہوندے سی. پر مسلمانو جڑی حسین جی نیانی سیدہ سکینا متھو آئی ہندی تو آپ جی ابے کے کی چبڑی ہوتی. یو قافلو وٹھی ظالم جنے دمشق دے بازار کھو گزر فرمایو اور تو اے مرد ہی گھٹن میں نکلی آیا. دیکھڑی قرآنی مائی آجو لٹ دے ٹیک دین دی تھی ونے چیل جمی تھی وی تس دٹھے جو لٹے لو قافلو اداس قافلو گمن وارو قافلو تن قراری پانی بھی موکلیو قتل بھی موکلی. بی بی زینب گھرائے تھی جوے سما تو کہ رحم کی آیو اسا کے تکو پانی پیانو آگو کون ہے تو کہ رحم کی آیو آہی کیر جوے تھی ماں وفات مت زہرہ جے درجی بانی آئے آئے اما تجھو نالو چاہے جے مجھو نالو بی بی فدا ہے جے جو ذکرہ قرآن جے دہر سنت میں بی بی فدا مجھو نالو آ اما پانی چھوڑی نوی جے تما فاطمت زارا جے گھر میں رہ دیا سے مدینے اما جے مل جدائی پی کرے تما چوبا سے جی جا ما تو کھو پو مدینے میں کون رہ دی مائے ما کے موکل دے جے تا بی بی فدا موکل تھی بھلی بجے ملک ون جائے پر مجھے وصیت یاد کر اللہ جو نالو تھی تجھے حیاتی ماں تجھے شرم ہاں کو لٹل کافر لنگے دا پانی ضرور پیار جائے دے. اللہ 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 اما ما فاطمہ زہرا جی وصیت پوری کرے توا کے پانی پیاریو آ تے بی بی زینب تھی جے اسی ال بیت آیو کہ جو تھوڑو کو نہ کھڑدا ہوں چھا تو کے عوض جا مجھو تے سجو ساتھ لٹ جی ویو آ تے قرانی دی جائے تے ما دعا کر مسافر دی دعا قبول آ. کیڑی دعا کیا ہے جے دعا
علی جے گھر میں رہندی اس زینب سا پیار کندی اس علی جے گھر میں رہندی اس حسین کے راند کھیڈن جس اگے مرا زینب حسین سی مرا پار روئی تھی جا طبیبی فدا اے زینب کے جڑی بڑی تھی ونی حسین تیرا تے سار تھی بی بی زینب اللہ بی بی فدا اے زینب کے جاری بڑی تھی ونجائی اے حسین تیرت سار تھی ارے وا بی بی فدا روتی روتی کٹھ لگی پیا تے یزید لعنتی جی آڈو لٹے لو کافلو بھتو تے یزید جی آڈو امام حسین جو سر مبارک کھن تھا تے یزید لعنتی چاتو کرے چھڑی ہتھ میں دس امام جے لبن سے حرکت تو کرے سبحان منٹ موڈے دس پو بھلی رو یہ ڈوڑ گوڑا کمی دئی تے جڑی مل ہن لبن سے حرکت کئی تو بی بی فدا جے کی چیلے کا چبی ایڈی جذبو اچے جو یہ چیل سدھی تھی اس یزید کہہ دی جے یزید شرم نہ تو اچے بڈی نہ تو مری انہن لبن سا حرکت تو کری جے محمد مٹھوڑی دو ان حسین جی پیر میں تھی کرے رہوا جے کو محمد جے کلن جو سار حسین ان حسین جی بیرمتی کرے رہے وہاں جے جہاں نیو بچہ کھڑی جی ہوں تو یزید لانتی تو جے کہنا پائی جے کہ جرت تھی یا جو مجھے سامو دیگا لائے سری کلم کے اس فوجی تلواروں کھڑی اٹھا تو بی بی فدا جا مائٹ بھی موجودہ فوج میں انہیں بھی تلواروں کھڑی تو خبردار اسا جے خاندان جی مائی یا تو بی بی فدا کے تکلیف رنو تو میدان جنگ پر جی بھی دو اتا تو بی بی زینب روئی اکن آسمان نے نیڑ کھڑی دی جے یا اللہ بی بی فدا جا مائٹ رہا جے اے وز تلواروں کھڑی مجھو تکو رہو ہی کونے کیر مجھے وز تلواروں کھڑے رب ناد قبل منا ان کنت سبیل علی و تم علی نا ان کنت تواب رحیم صلاة و سلام علیکم یا رسول یا اللہ یا اللہ محبوب جو واسطو تھی کربلا جا شہید میڑ تھی انہاں جے صدقے سا جا سگیا کبیرہ گناہ معاف فرما آمین کہل نے خطا ان جی معافی عطا فرما آمین مولا کریم محبوب جے واسطے ان ساری جماعت جا بیڑا پار فرما ساری جماعت جو نیک تمناؤں پوری فرما او اللہ سا کے معافی ملے آمین آمین اسا جا گناہ ہتھ کھڑ آہے شرم پر وسن توری واہ بھی اولا اولا تجھے رحمت میں امید رکھیے جہدے بیٹھا ہوں ذکر حسین جی صدقے نے سبھی دوستاں جا میڑا پار فرما سبھی جو نیک تمنا پوری فرما بیمارن کے شفا بے اولاد کے سالے اولاد بے روزگار کے روزگار بے نماز کے نماز پڑھنے کی توفیق جے دوستن گنجی سجی محفل سجائیا ان جے مال ملکت رزق روزی میں برکت فرما عزت آبرو میں برکت فرما یا اللہ اساں جی لج رکھ آمین اساں جو خطا معاف فرما اساں جو غلطی معاف فرما اسا جا قصور معاف فرما آمین راضی تھی اللہ راضی تھی اللہ آمین راضی تھی اللہ آمین معافی ملے معافی ملے معافی او اللہ محبوب جو واسطہ تھی جے کے بے اولادی ان کے صالح اولاد عطا کر آمین جن جی اولاد ان جی اولاد فرما بردار بنا جے کے نمازی ان کے نماز پڑھن دی دائمی توفیق عطا فرما کہ بے نمازی ان کے نماز پڑھ دی توفیق عطا فرما یا اللہ محبوب جے واسطے جماعت اہل سنت کی آباد فرما اہل سنت جو مسجدوں مدرسہ اہل سنت جو جے کے بھی درگاہوں سبھی کی آباد فرما مجھے مرشدن کے کامل صحت عطا فرما خضری حیات عطا فرما سائیں جی بچڑن جو خیر حویلی پاک جو خیر درگاہ عالیہ حسین آباد جو خیر فرما ان سونے سید صدقے اساں جے اہل عیال جو بھی خیر فرما آمین راضی تھی اساں سان راضی تھی اساں سان راضی تھی اساں سان او پیارا نبی او سونا نبی او حیات النبی اے نتھو قبول نے تے نظر کر آمین ما
محبوبہ ہے تو جا غلامہ تکھیں بٹھا تھی تو کہنا سرنی آمین آمین سیام یا رسول اللہ تو کہنا پہ